بازار میں يفوت علاقة كاتشاوالاتي ها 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 بس
دکان ہے تو دکان میں سامان کیوں نہیں رکھتے ہیں یہ بڑی عجیب بات ہے یہ پاکستان ہے آزاد ریاست ہے یہ مقبوضہ کشمیر نہیں ہے یہ اس طریقے سے ہمارے رویے نہیں ہونے چاہیے ہمارا رویہ جو ہے وہ پی ایم او کوہارٹ کا آپریشن روزگار کا عزت سر نہ بولتا جو ٹی ایم اے کے پورا خستہ دکان دیتا جہاز کوارٹم ہاں.